सब देखने और सुनने वालों के लिए मोहब्बत भरा सलाम। नाजरीन, तहरीक लब्बैक वाले, ख़त्म नबूवत वाले अपने मुतल्लिक क्या अल्फाज इस्तेमाल करते हैं? ख़त्म नबूवत के मुजाहिदीन, तहरीक लब्बैक का खौफ, इस्लाम के ठेकेदार, आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायर इस्लाम के मुहाफ़िज़ वग़ैरह वग़ैरह, और हरकतें उनकी हैवानियत से भी गई गुजरी है। जैसे कह सकते हैं, औकात चवन्नी जिनीवी नहीं, गला करवा लो और करतूत में अभी बात करें तो आप सब कानों में हाथ लगा लें। तुम्हारे अखलाक बता रहे हैं कि तुम्हारा इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है, इसलिए मुसलमान होने का ढोंग छोड़ दो। गुजरावाला में एक लड़की की ताज़ा तदफीन हुई थी। 2 दिन पहले सुबह उसकी लाश बाहर निकाल के मट्टी के ऊपर रखी हुई थी। इसकी तस्वीर भी है, मगर इतना हौसला नहीं कि शेयर किया जाए। इसके भाई ने पुलिस में रिपोर्ट करवा दी है। अव्वल तो पुलिस क्या करेगी अगर उन शैतानों को पकड़ भी लिया, उनके टुकड़े टुकड़े करके कुत्तों को खिला भी दिए जाए, तो जो बेइज्जती कौम की हुई है उसका तदारुक हो सकेगा। इसके खानदान को जो तकलीफ हुई उसको ख़त्म किया जा सकेगा। दरअसल ये खबर उस कौम के नौजवानों का एक्सरे है। कितनी खौफनाक है। ड्रैकुला तो उसके सामने कुछ नहीं। एक फौतशुदा के घर वाले पहले ही सदमे से बेहाल होते हैं। एक घर का पाला हुआ जानवर भी ऐसे में हमदर्दी दिखाता है। ये जानवरों से भी गए गुजरे लोग हैं और कहते खुद को आशिकाने रसूल है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। नाम नेहाद आशिकाने रसूल के गढ़ में रहने वाले नाम के मुसलमानों ने मिलकर इस लड़की को जलील किया हुआ था। किस मुंह से खुद को मुसलमान कहते हैं ये लोग? शर्म से डूब क्यों नहीं मुड़ते सारे के सारे? ए हैवानों, तुम कौम नहीं गोल हो लकड़ बगों का, बल्कि इबलीसों का जट्ठा हो तुम। खबास्ते तुमसे जन्म लेती हैं, खबास्तों की फैक्ट्रियां हो तुम। तुमसे तो शैतान भी पनाह मांगेगा। ये वो इस्लाम के ठेकेदार है जो लंबी दाढ़ी रखकर बातें ऐसी ऐसी करते हैं कि नौजवान नस्ल बर्बादी की खाइयों में गिरती जा रही है। उनका अपना कारोबार न बंद हो जाए, अपने मफाद के लिए लोगों के ब्रेन वॉश करके ऐसे काम करवाए जाते हैं। खुदारा अभी भी वक्त है अपनी नस्लों को इन मुल्लाओं के हाथों से बचा लो। ज़ेरे तस्वीर में जो मौलाना साहब 1.5 फुट दाढ़ी मुबारक से खड़े हैं, ये कोई आम बंदा नहीं। ये पूरे 1.5 किलो आशिक रसूल है और आजकल नौजवान नस्ल को अल्लाह की तौहीद और वाहदनियत का दर्स देते हैं। मजीद चौक आज़म ले में ये साहब मुर्दा मुर्गियाँ सप्लाई करते हुए रंगे हाथों पकड़े गए हैं। ये मौलाना TLP के सरगर्म रुकन भी है। ये नौजवान नस्लों को मदरसों में तालीम देते हैं। सब लंबी दाढ़ी वाले दहशतगर्दी के पाठ पढ़ाते हैं। एक तो मौलाना खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि कुरान में दहशतगर्दी के बारे में है। अस्तगफिरुल्लाह। टेररिस्ट का फैसला देखे, कुरान तो खुद कहता है तो तुम टेररिस्ट बनो। अच्छा, बिल्कुल, कुरान का हुक्म है। ये तो आप इंकशाफ कर रहे हैं। इंकशाफ नहीं, आप पढ़े कुरान को। नाज़रीन, ये वो मौलाना साहब हैं जो अभी कुछ दिनों पहले जलील ख़ार हुए हैं। उनके अपने ही लोगों ने इनको दर्स देने से रोक दिया था और ऐसे ऐसे किस्से कहानियां सुनाकर लोगों को गुमराह कर रहे होते हैं। ऐसी लंबी लंबी छोड़ रहे होते हैं। कहाँ लिखा है भला? इनसे पूछा जाए ये कौन सी तालीम है जैसी तालीम ये मौलवी हजरात दे रहे हैं? इनसे नौजवान नस्ल क्या सीखेगी? चले पहले आप वीडियो में उनकी बातें भी सुन ले, फिर हम बात करते हैं। एक नहर है जिसका नाम है बैदख, उसके ऊपर मोतियों से कवर्ड है वो। उसके अंदर मुश्क, अंबर, जाफरान, काफूर बहता है। जब अल्लाह किसी जन्नत की लड़की को बनाने का इरादा फरमाता है तो अपने नूर की तजल्ली डालता है और पूरी 130 फुट की लड़की निकल के बाहर आ जाती है, फुल ड्रेस्ड है। जन्नत की हूर ये नहीं कि वो किसी माँ के पेट में हमल होता है, फिर वो 9 महीने के बाद पैदा होती है, फिर वो फीडर लेती है, फिर वो पैम्पर बांधती है, फिर वो रुड़ती है, फिर वो बड़ी होती है और फिर वो जाके हूर बनती है। ऐसा नहीं है, ये हमारे लिए है। ये हमारे लिए पैम्पर पूनिया हमारे लिए है। वो तो मेरा रब तजल्ली डालता है, ऐसे निकलती है। सूरज को उंगली दिखा दे, मेरे नबी ने फरमाया जन्नत की लड़की सूरज को उंगली दिखा दे, सिर्फ फिंगर टिप दिखा दे तो सूरज नजर नहीं आएगा। क्योंकि जन्नत की हूर और जन्नत का जो साइज है 130 फुट है। तुम 5 फुट के चले गए तो जन्नत की हूर मौली ज़हीर को तो जेब में डालेगी। ये अंदर से कहेगा कैम शो कैम शो। वो कहेगी मुझे तो गुजराती समझ में ही नहीं आती, अरबी बोल। लिहाजा अल्लाह क्या करेगा कि अल्लाह हमें भी 130 फीट कर देगा। अल्लाह ने आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को 130 बनाया था, तो फिर ये हम घिसते छोटे रह गए। फिर अल्लाह ताला जन्नत की औरतों से कहेगा चलो मेरे बंदों को मेरे गीत सुनाओ, तो पूरी जन्नत म्यूजिक बन जाएगी और जन्नत की हूर की आवाज होगी। और ये गाना पहला सॉन्ग 70 साल का होगा। मैं कहता मेरे मौला, तूने पहला गाना ही 70 साल का रखा है, और जो जहां बैठा होगा वहां स्टन हो जाएगा, हिल नहीं सकेगा। 70 बरस हूर का चेहरा। उंगली दिखा दे तो सूरज नजर ना आए, उंगली दिखा दे सूरज को तो सूरज नजर ना आए, तो चेहरे का हुस्न कैसा होगा उसका?
130 فٹ لمبے اس کے بال ہوتے ہیں. جب وہ یوں سر ہلاتی ہے اور اپنے بالوں کو لہراتی ہے تو پوری جنت میں سرچ لائٹیں جلنے لگتی ہیں اور رنگوں سے پوری جنت بھر جاتی ہے اور اس کے بالوں کی خوشبو سے پوری جنت مہک جاتی ہے. 7 سمندر میں تھوک ڈال دے, 7 سمندر میں تھوک ڈال دے. تمہارے یہ قریب سمندر ہے انڈین اوشن, اور ادھر پیسیفک بھی ادھر ہے کیپ ٹاؤن کی طرف. تو میرے نبی فرماتے ہیں جنت کی لڑکی 7 سمندر میں تھوک ڈالے تو سارے سمندر شہد کی طرح میٹھے ہو جائیں گے. دنیا کی بیوٹی کوئین شہد میں تھوک ڈالے, چٹ لو گے یا اسی کے منہ پہ مارو گے؟ بیوٹی کوئین ہے, اس نے شہد میں ہنی میں تھوک دیا, وہی اٹھا کے تم اس کے منہ پہ مارو. اور جنت کی لڑکی کو تھوک نہیں آتا, تھوک تو عیب ہے. لا یبولون, پیشاب نہیں. لا یتغوطون, پاخانہ نہیں. لا یمتخطون, کوئی منہ میں تھوک نہیں, کوئی ناک میں بلغم نہیں, پاک صاف. موت مر گئی, بڑھاپا مر گیا, بھوک مر گئی, دکھ مر گئے, جوانی, بادشاہی, محبت, خوبصورتی, کمال, نیند بھی گئی, موت بھی گئی, تھکن بھی گئی, تھکاوٹ بھی گئی, بھوک بھی گئی, لڑائی بھی, دنگا بھی, فساد بھی, نفرت بھی, اندھیرا بھی, بڑھاپا بھی, ہر شے ختم. میرا رب وہ زندگی دے گا کہ اس کے آگے سے بیریئر ہی ہٹا دے گا. چل جیسے تیرا رب ہمیشہ ہے, اب تو بھی ہمیشہ ہے. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਛੱਡ ਕੇ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਹਸਤੀ ਇੱਕ ਜਨਾਬ ਕਾਦੀਆਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਪਣਾ ਕਿਬਲਾ ਬਣਾ ਲਿਆ. ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਉਹਨਾਂ ਉੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਮਾ ਸੀ ਲਵਾਇਆ ਸੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਸੀਂ ਖੁਦ. ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੋਰੀ ਛਪੇ ਇੱਥੇ ਬਣਾ ਲਿਆ ਆਪਣਾ ਅੱਡਾ. ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਯਾਰ ਹਿਫਾਜ਼ਤ, یہی بات ہم کہہ رہے ہیں, ہدایت ਦੇਵੇ انہیں سمجھ نہیں ਤੁਹਾਡੇ آتی. ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ, قائدین ਨੂੰ, ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਾਂ ਅਫਸਰਾਨ ਨੂੰ. پھر یہ ایسی باتیں احمدی قادیانی سے متعلق بھی کرتے ہیں, لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, جیسے کلمہ مٹا کر انہوں نے بہت بڑا تیر مار لیا ہو. یہ اس جہاں میں تو کلمہ مٹا کر خوش ہے, ابھی تو یہ خدا بنے بیٹھے ہیں. یہ جو ملا ہر دوسرے فرقے کے متعلق کافر کافر فلاں کافر کی رٹ لگائے رہتے ہیں, مگر ظلم سارا صرف احمدی مسلمانوں پر کرتے ہیں. یہ کفر کے فتوے دوسروں پر بھی اور احمدی مسلمانوں پر خصوصاً سراسر غلط اور اسلام کی تعلیم کے خلاف ہے. اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی سری خلاف ورزی ہے. لا اکراہ فی الدین کے منافی ہے. ملا یا ان کے ماننے پوجنے والوں میں سے کوئی کسی کو جو مرضی سمجھے اس کا حق ہے. صحیح یا غلط کا فیصلہ قیامت کے دن اللہ کے ہاتھ میں ہے. مگر کسی کو اگر کوئی کتا سمجھتا ہے تو سمجھتا رہے, مگر یہ مطالبہ کہ اب بھونکو اور کتے کی سی حرکات بھی کرو تو یہ مطالبہ سراسر ظلم, کفر ہے, اور اس کا حق اللہ نے کسی کو نہیں دیا. حالانکہ بریلوی, دیوبندی, شیعہ اہل حدیث کے عقیدے حیات مسیح, ختم نبوت کے مفاہیم, تفسیر انتہائی غیر اسلامی ہے, اور شیعہ فرقے کی حرکات سب و شتم پاک ہستیوں پر نہایت افسوسناک ہے. مگر یہ تمام فرقے اگر کہتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں تو کسی کو بھی کوئی حق نہیں کہ ان کو دائرہ اسلام سے باہر نکالنے یا کافر کہنے کی بات کرے. پاکستان میں یہ لوگ ڈنڈا قانون غنڈہ گردی کر سکتے ہیں, باہر کے ملکوں میں ان بیچاروں کی بالکل نہیں چلتی. اب جو پاکستان میں زبردستی غیر مسلم بنا دیے جاتے ہیں وہ امریکہ, کینیڈا, یورپ میں مسلمان لکھتے ہیں اپنے مذہب کے خانے میں, اور نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, تمام اراکین اسلام پر بلا خوف و خطر عمل کرتے ہیں. اس لیے یہ پاکستان کے ملا جاہل بھی ہے جو کہ کنویں کے مینڈک کی طرح ہے. یہ سرکاری آئینی مسلمانوں کے ملا اور ان کے ہم خیال بدماش و غنڈہ گر ٹولوں کے لوگ, وہ منافق بدترین مخلوق ہے جو اللہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منکر ہیں, جو کہنے کو تو بظاہر مسلمان ہیں مگر عمل ان کے کافروں اور منکرین انبیاء والے. عقل و شعور ان کو چھو کر بھی نہیں گزرا تاکہ یہ سوچتے کہ یہ کیا فرعونیت کر رہے ہیں. ان کی اپنی تعلیم اور تفسیر خود ملاحظہ کریں اور پوری قوم کا عمل و کرتوت خود دیکھیں اور فیصلہ کریں کہ کیا یہ قرآن اور خدا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں یا مشرکین مکہ سے 2 ہاتھ آگے زمین و آسمان کے بیچ کی کوئی بدترین مخلوق ہے. لستا علیہم بمسیطر. ترجمہ کنز العرفان, تم کچھ ان پر زبردستی کرنے والے داروغہ نہیں ہو. تفسیر صراط الجنان. لستا علیہم بمسیطر, تم کچھ ان پر زبردستی کرنے والے داروغہ نہیں ہو, یعنی اے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم, آپ کی یہ ذمہ داری نہیں کہ آپ انہیں مسلمان کر کے ہی چھوڑیں, بلکہ اللہ تعالی کا پیغام احسن طریقے سے پہنچا دینا آپ کا کام ہے. اس کے بعد اگر سارے لوگ کافر رہیں تو آپ کا کچھ نہیں بگڑتا.
جیسے اگر سورج سے کوئی روشنی نہ لے یا بادل سے فیض نہ لے تو اس سے سورج یا بادل کا نقصان نہیں ہے۔ یا آیت کا یہ مطلب ہے کہ آپ انہیں جبراً مسلمان نہ کریں، بلکہ اسلام کی تعلیمات پہنچا کر قبول کرنے یا نہ کرنے کا اختیار ان پر چھوڑ دیں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ تو یہ تعلیم بیان کر رہا ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے، پیار، محبت اور حسن خلق۔ اور یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ بالکل الٹ عمل۔ قبروں سے احمدی مسلمانوں کی میت تک نکال کر بے حرمتی کرتے ہیں، یہ روڈ پر میت پھینک دیتے ہیں، دفنانے سے روکتے ہیں، کلمہ مٹایا جاتا ہے، قبروں کو مسمار کر دیا جاتا ہے۔ جو زندہ ہیں ان معصوم بے گناہ احمدیوں کو شہید کر رہے ہیں۔ گالیاں، جھوٹے، بہتان، الزام ان کا روزانہ کا معمول ہے۔ ان کی حرکتیں اور کرتوت دیکھ کر ہر صاحب تقویٰ کو فرق صاف نظر آ جائے گا کہ حقیقی طور پر مسلمان اس طرح نہیں ہو سکتے، بلکہ صاف معلوم ہو جائے گا کہ یہ لوگ مشرکین و منکرین مکہ سے بھی بڑھ کر جھوٹے، ظالم اور بے دین ہیں۔ یہاں سے آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، ضرور ویڈیو کے بارے میں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیں۔ نئی اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم المرسلین۔